अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू माय यूट्यूब फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। होप कि आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक हैं और आप सबकी दुआ से अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। और अल्लाह पाक से यही दुआ है कि आप लोग हमेशा सही सलामत रहे, खुश रहे अपने अपने घरों में, अपनी फैमिली के साथ। आमीन सुम्मा आमीन। नमाज़ पढ़ा कीजिएगा, नमाज हम पर फ़र्ज़ है। सबसे पहले फ़लस्तीन के लिए दुआ की रिक्वेस्ट करूंगी कि प्लीज़ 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 फ़लस्तीन को अपनी दुआओं में याद रखिएगा। हमारी दुआओं की उनको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। अल्लाह पाक उनके लिए गैब से मदद भेजे, आमीन या रब्बल आलमीन। कल वक्त के टाइम पर बात करते हुए जब देखा मैंने माँ बेटी को, मुझे बड़ा अच्छा लगा, बहुत अच्छा लगा ये बात सुनकर कि उनकी वालिदा जो है उनकी फ्रेंड है और एक दूसरे को वो मोटिवेट करते हैं। कभी वालिदा उनको मोटिवेट करती है, कभी खुद छोटी बाजी अपनी वालिदा को मोटिवेट करती है। ये तो एक अच्छी बात है, इसको अप्रिशिएट करना चाहिए। वालिदा का कुछ बातों से मुझे ऐसा फील हुआ जैसे किसी को टॉन्ट मारा उन्होंने या किसी को सुनाने की कोशिश की। बेटी को ना सही, हो सकता है व्यूवर्स को ये जताया जा रहा है कि अभी भी मैं नाराज़ हूँ अपनी बड़ी बेटी के ऊपर। मुझे ऐसा फील हुआ। तो चले इसी टॉपिक पर थोड़ा सा आज बातचीत कर लेते हैं, क्योंकि आज छोटी बाजी का वीडियो देखा, बाकी दूसरी बड़ी बाजी का वीडियो नहीं देखा, अभी उनका देखना बाकी है। उनका देखती हूँ वो क्या कर रही हैं। तो छोटी बाजी ने कह दिया कि अम्मी उनकी बेस्ट फ्रेंड है। चलो माशाल्लाह, ये तो अच्छी बात है बहुत। अगर उनकी बेस्ट फ्रेंड उनकी अम्मी है, मतलब वो एक अच्छी बेटी है, तभी अम्मी को बेस्ट फ्रेंड मानती है और अम्मी उनको अम्मा बुलाती है। लेकिन अम्मी की बात मुझे पूरा समझ ही नहीं आया। उन्होंने क्या बड़ी बाजी को टॉन्ट मारा छोटी बाजी की इस ऐलान के बाद कि अम्मी उनकी बेस्ट फ्रेंड है। छोटी बाजी और बड़ी बाजी की वालिदा ने कहा, बेटियां माँ की दोस्त बनती है जो अच्छी होती है। इस बात पर, इस शब्द पर गौर कीजिएगा। उन्होंने क्लियरली ये बोला जो अच्छी होती है वही लड़कियां माँ की दोस्त होती है। तो बिल्कुल हकीकत है। देखिए, ये तो बिल्कुल हकीकत है। इंसान के 5 बच्चे हो तो हर एक बच्चा सेम नहीं होता है, लेकिन उनका ये कहना जो अच्छी बेटी होती है, मतलब उन्होंने छोटी बाजी को ही कहा कि तुम बहुत अच्छी हो इसलिए तुम मेरी फ्रेंड हो। तो फिर बाकी बच्चे उनके, रूबी जी हो गई, बड़ी बाजी हो गई, उनका क्या, वो बहुत बुरे हैं? यही उन्होंने कहा, यही उन्होंने समझाने की कोशिश की। वेट, कुछ प्यार भरे शब्द और भी उन्होंने कहा छोटी बाजी की तारीफ में, कि जो बने तो दोस्त भी बन जाती है, बहन भी बन जाती है और सब कुछ माँ के लिए बन जाती है। बिल्कुल बेशक, इसमें कोई शक नहीं है। मैं तो कभी नहीं बुलाती तारा, मैं तो बोलती हूँ अम्मा। वैसे तारा बुलाते हुए हमने तो आज तक उनको सुना है। मतलब वालिदा को ब्लॉग्स में जो छोटी बाजी की आती है हमेशा हमने तारा ही बोलते सुना है, लेकिन अब वो कह रही है कि मैं नहीं बोलती हूँ तारा, मैं अम्मा बुलाती हूँ। तो शायद बुलाती होंगी। अब तो मुझे लगता है कि हमें जो है ना ईएनटी के पास जाना चाहिए, मतलब अपने कान का इलाज करवाने या डॉक्टर को दिखाने, कहीं हमारे कान में कोई ख़राबी तो नहीं आ गई। क्योंकि हमने जब भी छोटी बाजी की ब्लॉग में वालिदा को बात करते हुए सुना या छोटी बाजी को बुलाते हुए सुना तो तारा नाम से ही बुलाते हुए सुना, लेकिन अब वो कह रही है कि मैं तारा बुलाती ही नहीं हूँ, कि कभी मैंने सुना ही नहीं अम्मा बुलाते हुए। अगर आप लोगों ने सुना है कि वो अम्मा बुलाती है अपने ब्लॉग्स में तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। क्योंकि माशाल्लाह ये फैमिली जो है इतने प्यारे फैमिली है कि ये तो कोई चीज़ भी ऑफ कैमरा के लिए नहीं छोड़ते, सब कुछ ऑन कैमरा ही बताते हैं। तो अगर अम्मी अम्मा बुलाती है तो ये भी शायद ऑन कैमरा बुलाती होगी ना, लेकिन मेरे कानों में कोई प्रॉब्लम है। और अगर आप लोगों ने भी नहीं सुना है तो ज़रूर एक बार चेकअप कराइए और मुझे कमेंट में बताइएगा। हो सकता है आप लोगों ने सुना हो, मैंने नहीं सुना हो। क्योंकि वालिदा ने क्लियर बोला कि मैं कभी नहीं बुलाती हूँ तारा, मैं अम्मा बुलाती हूँ। ओवरऑल बात यह है कि माँ बेटी की बातें सुनकर अच्छा लगा। अगर सच में इतना प्यार है फिर तो बहुत ही अच्छी बात है। माशाल्लाह बोलूँगी मैं तो इस बात पर। मगर जिस तरह इस फैमिली की रिकॉर्ड है ड्रामे का, ड्रामा, एक्शन, ये वो, उससे थोड़ा सा दिल में कुछ कुछ होता है जब इनकी ऐसी कुछ बातें सामने आती है वीडियो में। तो नहीं पता कि प्यार से ही कहा था या वाक के नाम पर आज स्क्रिप्ट ये लिखी गई थी कि ये बातें करना है, आप ये बोलना, मैं ये जवाब दूंगी, फिर हम खुद हंसेंगे। क्योंकि ये फिल्मी घराना है ना,
تو ہر چیز ان کی ایکٹنگ سے ہی شروع ہوتی ہے اور ایکٹنگ پہ ہی ختم ہو جاتی ہے۔ یا آج کے گپ کا اور ٹائٹل کا یہ بھی مقصد ہو سکتا ہے کہ امی میری کتنی قریب ہے یہ دکھانا، اور امی بڑی باجی سے ابھی تک ناراض ہے کیونکہ امی نے کہا نا جو بچے اچھے ہوتے ہیں، تو بڑی باجی تو ان کی کہیں سے دوست دکھتی نہیں ہے، کیونکہ سعودیہ بھی جب گئی تھی والدہ بڑی باجی کے ساتھ نہ کھانا کھاتی تھی، نہ ویڈیو نکالتی تھی، کچھ بھی نہیں کرتی تھی۔ دیکھیں وہ کسی کی ماں ہیں، چھوٹی باجی بڑی باجی کی والدہ، تو میں زیادہ ان پر بولنا نہیں چاہتی ہوں، لیکن یہ ضرور بولوں گی کہ ماشاءاللہ ایکٹنگ میں نمبر 1 ہیں وہ، کیونکہ جب وہ سعودیہ گئی تھی انہوں نے کس اداکاری سے اپنے گھٹنے کا درد کو شو کیا تھا، ان کا چہرہ اترا ہوا تھا، ان کی فیس سے درد دکھتا تھا، میں تک رو پڑی تھی کہ شاید سعودیہ لے جا کر ان کے اوپر پتہ نہیں کیا ظلم و ستم ہو رہا ہے۔ اور اس کے بعد فوراً وہ جب پاکستان آئی، اس کے بعد کشمیر ٹرپ میں گئی، تو ہم نے دیکھا ان کا درد غائب، اور اب تو وہ درد کے بارے میں سنائی ہی نہیں دیتا ہے۔ سعودیہ سے آنے کے بعد چھوٹی باجی ان کو ڈاکٹر کے پاس لے کر گئی، ڈاکٹر نے بھی بولا بہت ہی سیویئر کنڈیشن ہے، بہت ہی برا حال ہے، پھر بھی وہ کشمیر گئی، اور کشمیر جانے سے پہلے ان کا جو بیٹا ہے فاروق وہ بھی رویا، ماں بھی روئی، سب روئے تڑپے کہ والدہ اتنی بیمار ہے۔ لیکن جب وہ کشمیر گئی تو ہم نے دیکھا کہ والدہ بالکل فٹ اینڈ فائن ہے، مطلب ماشاءاللہ کوئی بیماری کوئی درد کچھ بھی نہیں دیکھا۔ ورنہ یہ جو باڈی کا پین ہوتا ہے، یہ سب چیزیں نی پین ہے یا کہیں بھی ایج کی وجہ سے پین ہے، آپ لوگوں کو پتہ ہے وہ ٹھنڈ میں، مطلب ٹھنڈی میں وہ زیادہ فیل ہوتا ہے، لیکن وہ کشمیر گئی جہاں ٹھنڈی ٹھنڈ ہوتا ہے لیکن ان کو کچھ بھی تکلیف نہیں تھا۔ اور آج کتنا ٹائم ہو گیا واپس آئیے، وہ نی پین کا سرجری کب ہوگا اس کے بارے میں کوئی ذکر ہی نہیں ہوتا ہے۔ چلو یہ اچھی بات ہے کہ مطلب بڑی باجی ہو گئی، ان کی والدہ ہو گئی، بڑی باجی کے پاؤں میں راڈ لگا ہے، بیٹھ نہیں سکتی تھی، اٹھ نہیں سکتی تھی، بڑا ہی پرابلم تھا، لیکن اب دیکھیں فٹافٹ اٹھتی ہے، بیٹھتی ہے، کام کرتی ہے، نام و نشان نہیں ہے درد کا۔ اور یہاں دیکھیں والدہ کو ان کی بھی گھٹنے میں پین تھا، نی پین تھا، اٹھ نہیں سکتی تھی، بیٹھ نہیں سکتی تھی، ویل چیئر میں بیٹھ کے انہوں نے عمرہ کیا، مطلب اللہ کے گھر جانے کے ٹائم بھی انہوں نے، مطلب ان کی یہ حالت خراب تھی کہ اللہ کے گھر جا کے بھی وہ کھڑی نہیں ہو سکتی تھی، وہاں بھی انہوں نے ویل چیئر میں بیٹھ کے، انکل جی اتنے بڈھے ہیں، ان سے کئی زیادہ بڈھے لگتے ہیں، تو وہ بیچارے لے کر ان کو گئے کہ وہ ان کی اتنی برے حال میں تھی انٹی جی، لیکن اب دیکھیں ماشاءاللہ بالکل فٹ اینڈ فائن، واک بھی کرتی ہے، اور بیٹی نہ بھی جانا چاہے چھوٹی باجی تو ان کو زبردستی لے کے جاتی ہے کہ واک کرو، کتنی مطلب فٹنس کانشیس ہے ہماری چھوٹی باجی بڑی باجی کی والدہ۔ بڑی باجی کا بلاگ میں نے ابھی تک دیکھا نہیں ہے، دیکھوں گی پھر اس پہ ریئیکشن دوں گی۔ باقی چھوٹی باجی کا بیٹے کو شوز لے کر دینا، یہ دینا وہ دینا، میں اس پر زیادہ بات نہیں کروں گی کیونکہ یہ لوگ بہت اوور ایکٹنگ کرتے ہیں، شو آف کرتے ہیں، وہ ہم سب کو پتہ ہے۔ صرف اتنا کہوں گی چھوٹی باجی سے، 80,000 کا ہو یا لاکھ کا ہو یا پھر کروڑوں کا ہو، آپ کا پیسہ آپ اپنے بیٹے کو لے کر دے، لیکن جس طرح دنیا کی حالات چل رہی ہے، پیلسٹین کے حالات چل رہی ہے، اس ٹائم پر خدا کا خوف کھائے اور اتنا شو آف نہ کرے۔ اللہ جیسے دیتا ہے نا، اگر لینے پہ آمادہ ہو گیا نا تو کوئی بھی روک نہیں پائے گا، سب کچھ آپ لوگوں سے چھین لے گا۔ اگر پیسہ آپ سے سنبھل نہیں رہا ہے، جوتوں پر جو لات مار کے کھیلے گا، اتنا سا بچہ ہے، کوئی بڑا آدمی نہیں ہے، اس کے لیے آپ نے اتنے پیسے کا جوتا خرید لیا، شوز خرید لیا، تو آپ تھوڑا سا پیلسٹین والوں کے لیے بھی چیزیں بھیج دیں، بہت سارے چیزیں، کھانا پینا، پیمپرز، بچوں کی چیزیں، ہر چیز ان کو چاہیے۔ جو اتنے ملینئر ہیں آپ لوگ، تو دل بڑا کر کے وہاں بھی کچھ بھیج دیں، مدد ہو جائے گی، کوئی بات نہیں ہے۔ کیا آپ لوگ کا دل اتنا چھوٹا ہے کہ آپ لوگ ان کے لیے نہ کچھ مدد کر سکتے ہو، نہ ان کے لیے آواز اٹھا سکتے ہو؟ اتنا ایمان کمزور ہے، اتنا بڑے بڑے چینل ہے، اتنا خوف، اتنا دہشت کہ ختم ہو جائے گا، چینل ہمارا کہیں اڑ نہ جائے، یہ ہے آپ لوگ کا ایمان۔ میں تو اتنا کہوں گی کہ یہ لوگ اتنے ڈرپوک ہیں، اتنے بھوکے ہیں، اتنے ننگے ہیں کہ اپنے مجبور بھائی بہن بچوں کے لیے آواز تک اٹھانے کی ان میں ہمت نہیں ہے۔ رزق روٹی اللہ تعالیٰ دیتا ہے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں آزماتا بھی ہے، بھوک سے، پیاس سے، رشتوں سے، اولاد سے،
دولت سے، ہر چیز سے آزماتا ہے کہ میرا بندہ کرتا کیا ہے، کیا میری راہ میں بھی کچھ خرچ کرتا ہے۔ ان لوگوں کو میں نے کبھی اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہوئے نہیں دیکھا، کبھی کچھ غلطی سے کر لیتے نا، بس یہی ہوتی ہے، ورنہ صدقہ ہو گیا، زکوٰۃ ہو گیا، خیرات ہو گیا، لوگ کیا نہیں کرتے ہیں۔ دنیا مر جائے، تباہ ہو جائے، کچھ بھی ہو جائے، ان کو کوئی لینا دینا نہیں ہے، ان کو اپنی عیاشی سے مطلب ہے۔ جاتے جاتے یہی دعا کروں گی کہ اللہ پاک ہمیں ہر آزمائش میں فتح حاصل کروائے اور فلسطین کی جیت ہو، آمین یا رب العالمین۔ نماز پڑھا کیجئے گا، نماز ہم پر فرض ہے، دوسروں کو بھی نماز کے لیے کہا کیجئے گا، یہ بہت اچھی بات ہے۔ اللہ پاک ہم سب کو نیک ہدایت دے، آمین یا رب العالمین۔ چلتی ہوں، دعا میں یاد رکھے گا، زندگی رہی پھر ملاقات ہوگی، اللہ حافظ۔